گھروں میں بھی یہی گوشت استعمال کرتے ہیں چن روش، اسی وجہ سے تو یہ سردی کی وجہ سے ہمارے جو پشتنی علاقے ہیں پورا یہ روسٹ کھاتے ہیں، بڑے شوق سے گھروں میں بھی بناتے ہیں اور ہوٹل پہ بھی آتے ہیں یہ روسٹ کھانے۔ یہ بغیر مسالے کی ہے، یہ نمکین گوشت ہوتا ہے، اس سے نقصان نہیں ہوتا، اس وجہ سے لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں۔ ہمارے پاس جو نمکین روسٹ ہے یہ ہم پہلے دھو لیتے ہیں پانی سے، پھر اس کے بعد پتیلے میں پیاز وغیرہ ڈال دیتے ہیں، ادرک لہسن، اس کے بعد چربی بچھا دیتے ہیں، اس کے اوپر روش رکھتے ہیں، جو سخت روش ہوتے ہیں وہ نیچے لگا دیتے ہیں، جو نرم روش ہوتے ہیں وہ اوپر لگا دیتے ہیں، پھر اس کے بعد تھوڑا سا پانی ڈال دیتے ہیں وہ یخنی بنانے کے لیے، تو یہ دم پر رکھ دیتے ہیں، یہ تقریباً 2-2.5 گھنٹے دم پر پڑے رہتے ہیں۔ اس کے بعد جو چربی ہوتے ہیں وہ چربی اس میں حل ہو جاتے ہیں اور نمکین روسٹ کا جو پانی ہوتا ہے وہ یخنی میں مل جاتے ہیں، اس کے بعد یخنی علیحدہ نکال دیتے ہیں۔ نارمل ریٹ ہے ہمارا، اس کے ساتھ قیمہ دیتے ہیں ہم، کابلی پلاؤ دیتے ہیں اور دال دیتے ہیں اور ساتھ چٹنی بھی ہوتے ہیں، تو یہ 600 روپے ریٹ ہے، مناسب ریٹ ہے۔ تو کوئٹہ میں تو آپ کو معلوم ہے جیسا کہ سردیوں کا موسم ہے اور روش ایک بڑی ایک اچھی سوغات سمجھی جاتی ہے، جب بھی ہمارے کراچی، لاہور، اسلام آباد سے کوئی مہمان آتے ہیں تو وہ باقاعدہ ہمیں فرمائش کرتے ہیں کہ جی ہمیں روش کھانا ہے۔ اور کوئٹہ میں کچھ مشہور ہوٹل ہیں، جیسے کہ نزدیک جن علاقوں میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ کچھ مشہور ہوٹل ہیں، ان کے بڑا مشہور ہے یہ اپنا روش، یہ سمپل گوشت بنا ہوا اور جس طریقے سے اس کو بنایا جاتا ہے، اس کی تیاری اور جو ہے وہ مطلب ہر ایک صحت مند انسان، ہر ایک نارمل انسان اسے کھا سکتا ہے۔ سردیوں میں آپ کو زیادہ کیلوریز بھی ملتی ہیں، وٹامن بھی ملتی ہیں، اپنا پروٹین بھی ملتی ہیں۔